बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ और मैं हूं हसन रऊफ। यहाँ पर शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ न्यूयॉर्क में मौजूद। वज़ीर आज़म 23 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मौसमियाती तब्दीली के बायस दरपेश मसाइल के हल के लिए तजावीज़ भी देंगे। सैलाब ने बस्तियों की बस्तियां उजाड़ दी। मुतासरा इलाकों में हर जगह सिर्फ तबाही ही तबाही। लाखों बेघर हो गए, सड़कें खंडर बन गईं, खड़ी फसलें निस्तो नाबूद। अक्सर मकामात पर ताहाल कई फुट पानी जमा। ताफून और वबाई अमराज से मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा। जो सैलाबी रेले से बच गए वो वबाई रेले में फंस गए। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद का ट्वीट, कहते हैं सिंध में पीपल्स पार्टी के वज़रा का इस्तकबाल जूतों से हो रहा है। पीडीएम ही नहीं, नून लीग और पीपल्स पार्टी में भी रस्सा कशी शुरू हो गई। सैलाब मुतासरीन की गालियां सुनकर नहीं, इलेक्शन की खबर पर गुस्सा आता है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं सैलाब की सूरत हाल में इलेक्शन की खबर सुनने का भी वक्त नहीं। टीवी पर इलेक्शन की खबर आए तो मैं चैनल बदल देता हूँ। इमरान खान की कॉल पर ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मुतासरीन सैलाब के लिए दिल खोल कर एहतियात दिए। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही कहते हैं इमरान खान ओवरसीज पाकिस्तानियों की हुकूक की आवाज़ हैं। सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए हॉलीवुड की मारूफ अदाकारा एंजेलिना जोली एक बार फिर पाकिस्तान आएंगी। इंटरनेशनल रेस्क्यू कमेटी के मुताबिक एंजेलिना जोली मुतासरा इलाकों का दौरा करके सैलाब मुतासरीन से मुलाकात करेंगी। कोरोना वायरस के केसेस में कमी। पाकिस्तान कोरोना मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में 53वें नंबर पर मस्बत केसेस की शरह 0.52% रिकॉर्ड की गई। मरीजों की मजमूई तादाद 15,71,936 हो चुकी। और इंतजार की घड़ियां खत्म। पाकिस्तान और इंग्लैंड क्रिकेट टीमें 17 साल बाद आज कराची में मद्दे मुकाबिल होंगी। मैच नेशनल स्टेडियम कराची में शाम 7:30 बजे शुरू होगा। क्रिकेट शायकीन ग्रीन शर्ट्स की जीत के लिए पुरुम्मीद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको सबसे पहले बताएं कि अनजहानी बल्क़ा बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम की महल को सुपुर्द खाक कर दिया गया। 7 दहाइयों पर मुश्तमिल तारीखी अहद का जज्बात और शान और शौकत के साथ इख्तिताम हुआ। शाही घराने के अफराद की मौजूदगी में मलका की आखिरी रसूमात की अदायगी महल के किंग जॉर्ज सेशन मेमोरियल चैपल में हुई। मलका का ताबूत सेंट जॉर्ज चैपल के नीचे कायम रॉयल वाल्ट में उतारा गया। इससे कबल ताबूत को शाही जुलूस में वेस्टमिनिस्टर पैलेस से वेस्टमिनिस्टर एबे तक लाया गया।
اس کے بعد تاریخی چرچ ویسٹ منسٹر ایبے میں دعائیہ تقریب میں 2000 افراد نے شرکت کی۔ تقریب کے بعد شاہ چارلس نے ملکہ برطانیہ کے پرچم کو تابوت رکھا۔ لارڈ چیمبرلین نے اپنے سرکاری چھڑی توڑ کر تابوت پر رکھی۔ انجہانی ملکہ برطانیہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے دنیا بھر سے سربراہان مملکت، اہم شخصیات، برطانیہ کے سینئر سیاستدان اور سابق وزرائے اعظم نے شرکت کی۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نیو یارک میں موجود ہیں۔ وزارت خارجہ کے مطابق وزیر اعظم 23 ستمبر کو اجلاس سے خطاب کریں گے۔ شہباز شریف موسمیاتی تبدیلی کے باعث درپیش مسائل کے حل کے لیے تجاویز دیں گے۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سمیت علاقائی اور عالمی مسائل پر پاکستان کا نقطہ نظر پیش کریں گے۔ اجلاس میں وزیر اعظم مختلف ممالک کے اہم منصوبوں اور UN کے صدر اور سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم دورہ کے دوران بین الاقوامی میڈیا سے بھی بات کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی مختلف ملکوں کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں کریں گے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت نیو یارک میں موجود ہیں۔ وزارت خارجہ کے مطابق وزیر اعظم 23 ستمبر کو اجلاس سے خطاب کریں گے۔ شہباز شریف موسمیاتی تبدیلی کے باعث درپیش مسائل کے حل کے لیے تجاویز دیں گے۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سمیت علاقائی اور عالمی مسائل پر بھی پاکستان کا نقطہ نظر پیش کریں گے۔ اجلاس میں وزیر اعظم مختلف ممالک کے اہم منصوبوں اور UN کے صدر اور سیکرٹری جنرل سے ملاقاتیں کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم دورہ کے دوران بین الاقوامی میڈیا سے بھی بات کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی مختلف ملکوں کے وزرائے خارجہ سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی نیو یارک میں چین کے وزیر خارجہ وانگ یی سے ملاقات۔ وزارت خارجہ کے مطابق ملاقات میں باہمی شراکت داری اور دو طرفہ تعاون سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سیلاب میں پاکستان کی بھرپور حمایت اور مدد پر چین کا شکریہ ادا کیا۔ بلاول بھٹو نے ناروے کی وزیر خارجہ اور امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل ٹام ویسٹ سے بھی ملاقات کی۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی نیو یارک میں چین کے وزیر خارجہ وانگ یی سے ملاقات ہوئی۔ وزارت خارجہ کے مطابق ملاقات میں باہمی شراکت داری اور دو طرفہ تعاون سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سیلاب میں پاکستان کی بھرپور حمایت اور مدد پر چین کا شکریہ ادا کیا۔ بلاول بھٹو نے ناروے کی وزیر خارجہ اور امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل ٹام ویسٹ سے بھی ملاقات کی۔ اب بات کریں کچھ سیلاب کی کہ بلوچستان میں 24 گھنٹوں کے دوران سیلاب کے نتیجے میں ہونے والے حادثات میں مزید ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ اب تک جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 300 ہو گئی۔ جاں بحق ہونے والوں میں سے 137 مرد، 73 خواتین اور 90 بچے شامل ہیں۔ سب سے زیادہ 40 ہلاکتیں کوئٹہ جبکہ ذوب سے 23 اور لیسبیلا سے 21 اموات رپورٹ ہوئیں۔ صوبے میں مختلف بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں 181 افراد زخمی ہوئے۔ سیلابی ریلوں اور بارشوں سے مجموعی طور پر بلوچستان میں 71,850 گھر تباہ ہوئے۔ 3,04,940 سے زائد مال مویشی سیلاب میں ریلوں کی نظر ہو گئے۔ آپ کو سیلاب کے حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ بلوچستان میں 24 گھنٹوں کے دوران سیلاب کے نتیجے میں ہونے والے حادثات میں مزید ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ اب تک جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 300 ہو گئی۔ جاں بحق ہونے والوں میں سے 137 مرد، 73 خواتین اور 90 بچے شامل ہیں۔ سب سے زیادہ 40 ہلاکتیں کوئٹہ جبکہ ذوب سے 23 اور لیسبیلا سے 21 اموات رپورٹ ہوئیں۔ صوبے میں بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں 181 افراد زخمی ہوئے۔ سیلابی ریلوں اور بارشوں سے مجموعی طور پر بلوچستان میں 71,850 گھر متاثر ہوئے۔ 3,04,940 سے زائد مال مویشی سیلابی ریلوں کی نظر ہو گئے۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ اور سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ لندن میں شہباز شریف کی نہیں سنی گئی اور اسے گرل کیا گیا۔ PDM ہی نہیں، نون اور پیپلز پارٹی میں بھی رسا کشی شروع ہو گئی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں شیخ رشید احمد نے کہا کہ جو سیلابی ریلے سے بچ گئے وہ وبائی ریلے میں پھنسے ہوئے ہیں۔
سندھ میں پیپلز پارٹی کے وزراء کا جوتوں سے استقبال ہو رہا ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے کہا کہ باہر سے امداد آئی نہ اندر سے پیش رفت ہوئی۔ عمران خان ایک بہانہ تھا، اصل میں اپنے کیسز ختم کروانے تھے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لندن میں شہباز شریف کی نہیں سنی گئی اور اسے گرل کیا گیا۔ پی ڈی ایم ہی نہیں، نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان رسا کشی شروع ہو گئی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید نے کہا کہ جو سیلابی ریلے سے بچ گئے وہ وبائی ریلے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کے وزراء کا استقبال جوتوں سے ہونے لگا۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے کہا کہ باہر سے امداد آئی نہ اندر سے پیش رفت ہوئی۔ عمران خان ایک بہانہ تھا، اصل میں اپنے کیسز ختم کروانے تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ متاثرین سیلاب کی گالیاں سن کر نہیں، الیکشن کی خبر پر غصہ آتا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبے میں سیلاب کی صورتحال میں الیکشن کی خبر سننے کا وقت ہی نہیں۔ سیلاب کی صورتحال میں ٹی وی پر الیکشن کی خبر آئے تو میں چینل بدل دیتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ سندھ میں 30 میں سے 24 اضلاع سیلاب سے متاثر ہوئے۔ کراچی میں اوسط بارش سے زیادہ بارشیں ہوئیں۔ بارشیں سے کراچی کے انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچا۔ ان کا کہنا ہے کہ پنڈ ایدن میں 1800 ملی میٹر بارش ہوئی۔ ان اضلاع میں 30 لاکھ سے زائد کچے مکانات ہیں۔ ہم نے 30 لاکھ گھرانوں کے لیے چھت کا بندوبست کرنا ہے۔ ہمیں فوری طور پر 1.5 ملین خیموں کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ سیلاب کے باعث پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا کہ کوئی شخص کچھ نہیں بچا سکتا تھا۔ لوگ کوششیں کرتے تھے کہ پانی ان کی طرف نہ آئے، مگر کسی امیر غریب کو نہیں دیکھتا۔ انہوں نے کہا کہ وبائی امراض سیلاب سے بڑا ایشو ہیں۔ 504 کیمپس میں سندھ لگائے ہوئے ہیں جن میں ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کام کر رہا ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، چشتیاں تھانہ سٹی بی ڈویژن کی حدود میں ریلوے پھاٹک کے اطراف نشے کے عادی افراد کے ڈیرے ہیں۔ حادثات کا رونما ہونا معمول بن گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے نمائندے طاہر الحسن سے۔ جی طاہر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ چشتیاں شہر میں منشیات فروشی کا مکروہ دھندا عروج پر پہنچ چکا ہے۔ چشتیاں تھانہ سٹی بی ڈویژن اور تھانہ شہر فرید منشیات فروشی کا گڑھ بن چکا ہے۔ آئے دن نشے کے عادی افراد کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ تھانہ سٹی بی ڈویژن کی حدود نورپورہ، ناصر آباد اور اس کے علاوہ اور بھی کئی ایسی مین شرائیں ہیں جہاں پر سرعام نشے کا مکروہ دھندا کیا جا رہا ہے۔ چشتیاں میں اس سے پہلے بھی کئی لوگ نشے کی لت میں مبتلا ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اب یہ ایک اور شخص جو کہ نشے کا عادی تھا اور نشہ نہ ملنے کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے، اور اس کی لاش جو ہے وہ ریلوے اسٹیشن کے قریب سے برآمد ہوئی ہے، جس کو ریسکیو کی ٹیموں نے THQ ہسپتال چشتیاں منتقل کر دیا ہے۔ آئے دن ریلوے اسٹیشن کے قریب سے لاشیں برآمد ہو رہی ہیں اور یہی جگہ نشے کا گڑھ بھی ہے جہاں پر سمگلر آ کر ہر طرح کا نشہ فروخت کرتے ہیں۔ پولیس تھانہ سٹی بی ڈویژن کو ساری حقیقت معلوم ہونے کے باوجود بھی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ چشتیاں میں نوجوان نسل تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے۔ سرعام منشیات فروش ہونے کی ویڈیو بھی کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے، جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سرعام منشیات کی فروخت ڈلے کے ساتھ ہو رہی ہے۔ نوجوان، بچے، بوڑھے، یہاں تک کہ عورتیں بھی بڑی تیزی کے ساتھ نشے کی لت میں مبتلا ہوتی جا رہی ہیں، اور چشتیاں شہر میں نشے کی وجہ سے کئی گھر تباہ و برباد ہو چکے ہیں، لیکن پولیس تھانہ سٹی بی ڈویژن اس مکروہ دھندے کو کنٹرول کرنے اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کرنے سے بالکل گریزاں دکھائی دے رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق معلوم ہوا ہے کہ پولیس تھانہ سٹی بی ڈویژن اگر کسی منشیات فروش کو گرفتار کر لے تو باریوز رشوت لے کر ان کو چھوڑ دیتی ہے، جس کے بعد وہ بڑی آزادی کے ساتھ منشیات فروش کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ شہر بھر میں جرائم پیشہ آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ڈی پی او فیصل مختار کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے منشیات فروشوں اور چوروں کے خلاف چوکی انچارج سمیع اللہ گوندل کی کارروائیاں۔ بدنام زمانہ منشیات فروشوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ کر پابند سلاسل کر دیا اور منشیات فروشوں کے خلاف دبنگ پیغام۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے فراز احمد مغل سے۔ جی فراز، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں فیروز وٹوا میں چوکی پر تعینات ہونے والے ASI سمیع اللہ گوندل کی تعیناتی کے بعد فیروز وٹوا سے منشیات فروشوں اور چوروں کا جو ہے وہ خاتمہ ہو گیا، اور اہل علاقہ نے جو ہے سمیع اللہ گوندل ASI چوکی ان کا شکریہ ادا کیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں چوکی سارے، ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے جو آتے ہی وہ منشیات فروشوں پر پرچے بھی دیے، ان کو گرفتار بھی کیا، اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کا منشیات فروشوں کے لیے کیا پیغام ہے۔ السلام علیکم جی، میرا منشیات فروشوں کے لیے ایک ہی پیغام ہوتا ہے، یا تو وہ اپنا علاقہ ترک کر دیں
यहाँ वो मंशियात से बाज आ जाए। इंशाअल्लाह ताला DPO साहब शेखुपुरा, SDPO साहब सर्कल सदर शेखुपुरा की खुसूसी हिदायत और खुसूसी टास्क पे ये लोग हम काम बरक कर रहे हैं। आज मुझे 3 दिन हुए हैं यहाँ पे लगे हुए और आपके सामने है कि जो भी फैसल और फैसली, अशरफ, ये जितने नामी ग्रामी मनशियात फरोश थे उनको मैंने जेल भिजवा। आपको बताएं कि CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का बदमाशों और कब्जा ग्रुपों के घरों और डेरों पर कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज़ करने की हिदायत, जबकि SP सदर के हुक्म पर SHO सब्ज़ार मलिक अबूजर ने इलाका में दहशत की अलामत और कब्जा ग्रुप का सरगना राना वाजिद को गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। मुलजिम की गिरफ्तारी के बाद अहले इलाका का SHO सब्ज़ार को खराज तहसीन। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। जी वसीम, क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखिए, ये सब्जादार पुलिस स्टेशन लगता है जहां पर राना वाजिद रिहाइश पजीर था, जो कि इलाका में दहशत की अलामत समझा जाता था और ये कब्जा माफिया का सरगना भी था, जिसकी गिरफ्तारी के लिए CCPO लाहौर ने SP सदर को हुक्म दिया था और SP सदर ने जो है वो SHO सब्जादार अबूजर मलिक को जो है वो हुक्म दिया कि इसकी गिरफ्तारी हर सूरत जो है वो होनी चाहिए, जिस पर उन्होंने अपने मुखबिर खास की इतला पर छापा मारकर जो है वो राना वाजिद को गिरफ्तार किया और इसके कब्जा से पिस्टल भी बरामद कर लिया है। फिर राना वाजिद की अगर बात की जाए तो राना वाजिद का जो है वो असर असूक गरीबों के ऊपर जो है वो बड़ा है, क्योंकि उसको डरा धमका कर ये उनकी प्रॉपर्टीज अपने नाम लगवाते थे और इसी तरह से इलाका में दहशत की अलामत भी समझा जाता था। ये हवाई फायरिंग भी करता था और बस्ता बेग है ये बदमाश भी समझा जाता था और ये इलाका में जो है वो एक खौफ की अलामत जो है वो बना हुआ था, जिसको SHO ने जब गिरफ्तार किया तो सारा इलाका इकट्ठा होकर थाना सब्जादार आन पहुंचा और आकर SHO की जो है वो उन्होंने तारीफें भी की और कहा कि ऐसे SHO होने चाहिए जो कि जराइम पेशा नासर को जो है वो नकेल डाले। बदमाशों के हवाले से जिस तरह से बताया जाए कि पंजाब हुकूमत की जानिब से जो है वो बदमाशी पर बड़ी सख्त पाबंदी आयद की गई है। इसके अलावा कब्जा माफिया जो सरगना जो है वो चलते फिर रहे हैं, उसको जो है वो गिरफ्तार करने के लिए पुलिस की जानिब से बड़े इकदाम किए जा रहे थे, लेकिन उसकी एक फरिश्ते जो है वो CCPO लाहौर की जानिब से बनाई गई थी। हर डिवीजन की अलग अलग जो है वो फरिश्त तैयार की गई थी। जिस तरह से सदर डिवीजन में जो है वो एक खतरनाक जो है कब्जा माफिया था जिसका नाम था राना वाजिद, जिसको SHO ने गिरफ्तार करके उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया है और इसी पर जो है वो अहल इलाका ने SHO को खराज तहसीन भी पेश किया और SP सदर की जानिब से भी जो है वो SHO को नकद इनाम और सर्टिफिकेट से नवाजा गया है। जिस तरह से फरिश्तें तैयार की गई हैं CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की जानिब से, उसी तरह से ज्यादातर जो है वो मुल्ज़मान पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए हैं और जो कुछ बच गए हैं उसकी गिरफ्तारी के लिए जो है पुलिस छापे मार रही है। सब्जादार पुलिस ने जो है वो अहले इलाके के मुताबिक बड़ा मारका मारा है और जो कि राना वाजिद को गिरफ्तार करके उसका पिस्टल भी बरामद किया और उसको हवालात में बंद कर दिया। ये वही था जो कि लाहौर पुलिस को मतलूब था और खासकर सब्जादार पुलिस के नाक में इसने दम कर रखा था। आए रोज कहीं ना कहीं फायरिंग और आए रोज कहीं ना कहीं इसके कब्जे की शिकायत मिल रही थी, जिसको गिरफ्तार करके जो है वो हवालात में बंद कर दिया गया है। जी वसीम साबिर, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। बुलेटिन में अब शामिल करेंगे खेलों की खबरें। आपको बताएं कि इंग्लैंड T20 सीरीज का पहला मैच आज खेला जाएगा। मैच नेशनल स्टेडियम कराची में शाम 7:30 बजे शुरू होगा। इंग्लैंड टीम के कप्तान जोस बटलर इंजरी के बायस मैच में शिरकत नहीं करेंगे, उनकी जगह मोइन अली इंग्लिश टीम की क़यादत करेंगे। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम भी सीरीज में परफॉर्म करने के लिए तैयार हैं। क्रिकेट शायकीन ग्रीन शर्ट्स की जीत के लिए पुरुमीद। मशहूर व मारूफ स्टेज अदाकारा मनाहिल खान जुम्मा 23 सितंबर को निजी थिएटर लाहौर में जलवागर हो रही हैं। उन्होंने कहा कि अपने फैंस की पुरजोर फरमाइश पर नया आइटम सॉन्ग तैयार किया है। उम्मीद है कि शायकीन की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगा। बहुत अच्छी टीम और बहुत अच्छी कास्ट के साथ अलफला थिएटर में अपनी परफॉर्मेंस का जादू जगाने आ रही हैं। मनाहिल खान ने कहा कि टीवी ड्रामा और कमर्शियल्स की भी उन दिनों में बेशुमार ऑफर्स आ रही हैं, लेकिन अच्छे और मयारी काम को तरजीह दूंगी। ऐसा किरदार अदा करना चाहती हूँ जिससे मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन और बुलंद हो। समाजी कारकुन अदील शहजाद और चौधरी अब्दुल माजिद ने भी मनाहिल खान की परफॉर्मेंस की तारीफ़ की और उनके लिए नेक तमन्नाओं और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उनका कहना था कि मनाहिल खान ने बहुत कम उम्र में शोहरत पाई। मनाहिल खान जैसी टैलेंटेड अदाकाराएँ सदियों बाद पैदा होती हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।